से पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में उसका कोई हिस्सा मिले। बुजुर्ग जो है वो नौजवान के करीब नहीं आते, नौजवान बुजुर्गों के करीब नहीं आते। आप क्या फरमाते हैं, नौजवानों की फेवर में जाएंगे? मेरा जवाब भी कुछ इसी तरह का है। करारदाद पाकिस्तान कब मंजूर हुई? 23 मार्च 1940। जवाब दुरुस्त है इनका। आम की पैदावार में पाकिस्तान का कौन सा नंबर है? पाकिस्तान में 1 नंबर है। एक नंबर तो है पाकिस्तान। रिपोर्ट के मुताबिक 5वां नंबर है। मुल्क आपका भी है, पाकिस्तान आपका भी है। पहले बोलो पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। और यूं अरसलान भाई का हुआ पहला नंबर। ये पाकिस्तानी परचम जो इसके अंदर कलर करना है, पाकिस्तान का झंडा बनेगा ना, पाकिस्तानी है तो पाकिस्तान का ही होना है। इंशाअल्लाह। देखिए प्रोग्राम यौम आजादी आज दोपहर 3 बजे मदनी चैनल पर। जिंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी, दूर दुनिया का मेरे दम से अंधेरा हो जाए, हर जगह मेरे चमकने से उजाला हो जाए, हो मेरे दम से योगी मेरे वतन की जीनत, जिस तरह फूल से होती है चमन की जीनत, जिंदगी हो मेरी परवाने की सूरत यारा, इल्म की शम्मा से हो मुझको मोहब्बत यारा, हो मेरा काम गरीबों की हिमायत करना, दर्दमंदों से ज़ईफ़ों से मोहब्बत करना, मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको, लेके जो राह है उस राह पे चलाना मुझको। नहीं भाई, अच्छा जश्न आजादी मुबारक हो, जश्न आजादी मुबारक हो, मुबारक हो। जिंदाबाद पाकिस्तान हमारा है, ये पाकिस्तान हमारा है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मिलके पढ़ेंगे अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, प्यारे प्यारे बच्चों और नन्ही मुन्नी प्यारी प्यारी बच्चियों, हम लेकर आ गए हैं आज 14 अगस्त का खुसूसी प्रोग्राम जश्न आज़ादी। जज्बाए जूनियर्स जश्न आज़ादी मना रहे हैं। आज का दिन बहुत है ख़ास। क्या है? हाँ, आज का दिन स्पेशल दिन है कि आज हम एक अजीम नेमत की सालगिरह मना रहे हैं। सालगिरह मनाते बच्चों? अपनी अपनी सालगिरह मनाते ना, अपने अपने केक काट रहे होते अपनी अपनी। क्यों सालगिरह क्यों मनाते? हम हुए थे, पैदा हुए थे ना भाई, उसी डेट को हम अपनी सालगिरह मना रहे होते हैं। चले भाई, अच्छे हैं आप भी। माँ बाप की आंखों के क्या हैं? तारे हैं, कलियां हैं। माँ बाप भी खुश होते हैं, वालिदैन खुश होते हैं। लेकिन हम पैदा कहाँ हुए हैं? कौन से मुल्क में? पाकिस्तान। तो पाकिस्तान है तो हम हैं, और ये खुशियां हैं, और ये आज़ादी है, और बहुत सारी नेमतें हैं। दीन की जो इबादतें होती है, दीन के काम होते हैं, वो हम आज़ादी के साथ कर सकते हैं। इस आज़ाद मुल्क में ना आराम से सालगिरह मना लेते हैं, खुशी खुशी सारे काम कर लेते हैं। तो आज जो हम सालगिरह मना रहे हैं वो किसी और शख्स की नहीं है, किसी बच्चे की नहीं है, बल्कि हम अपने इस प्यारे मुल्क इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की सालगिरह मना रहे हैं, जो बड़ी दुआओं के बाद, बड़ी कुर्बानियों के बाद मिला है भाई। और इसके बारे में क्या क्या हुआ था वो इंशाल्लाह प्रोग्राम देखते रहेंगे और मदनी चैनल के साथ रहेंगे तो पता चलता जाएगा। तो आसानी से ये आज़ादी मिली नहीं है, बड़ी कुर्बानियों के बाद, बड़ी दुआओं के बाद, बड़ी कोशिशों के बाद, बड़ी जिद्दोजहद के बाद हमें मिला है हमारा प्यारा मुल्क
पाकिस्तान और उसकी मना रहे हैं हम सालगिरह। देखें कितना खूबसूरत माशाल्लाह हमने सजा लिया है और बच्चे भी सजे सजाए यहाँ पर आ गए हैं। बहुत कुछ एक्टिविटीज़ वगैरह भी होने वाली हैं, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन हम आप तक पहुँचाने वाले हैं। जो घरों पर बच्चे हैं आपने रहना है हमारे साथ, हम आ गए हैं आपके पास बहुत सारा कुछ एक्टिविटीज़ वगैरह लेकर। अब जल्दी जल्दी चलना है क्योंकि चीज़ें हमारे पास बहुत सारी हैं और टाइम इतना सारा नहीं है, लेकिन आपके लिए हमारे पास टाइम ज़रूर है। जो घरों पर बच्चे मौजूद हैं कि आप कॉल्स करते जाएंगे तो इंशाअल्लाह हम प्रोग्राम का हिस्सा बनाते जाएंगे। और कौन सी सालगिरह भाई पाकिस्तान की? पाकिस्तान कितने साल का हो गया, किसको पता है? माइक में वो बोले बोले सब बोले। 78 कितने होते हैं? 78 ईयर्स का हो गया है पाकिस्तान। तो अच्छी अच्छी नियतों के साथ, अच्छी अच्छी जहन के साथ कि हमने क्या करना है पाकिस्तान का। 78 साल का हो गया है। अब हम कितने साल के हैं? मुख्तलिफ होंगे, 10 साल 12 साल 13 साल है। कितने साल के? 2 साल भाई, ये 2 साल के हैं। आप 2 साल के हैं। माइक दे भाई इनको जरा जल्दी से, कुछ बच्चे जो है वो अपनी तरफ ले आते हैं। माइक में हाथ में दे दो भाई, सीधे हाथ में दे दो, सीधे अच्छा झंडा उल्टे हाथ में। कितने साल के हैं? 2 साल के। 2 साल के बच्चों, ये 2 साल के लग रहे हैं। आप बैठ जाओ भाई, माइक के घर लेके जाए। ये लग रहे हैं 2 साल के? ये लग नहीं रहा भाई किसी को नहीं। नाम क्या आपका? नाम अब्दुल। माइक तो रखे ना, माइक क्यों हटा रहे बार बार? माइक रखे, आपसे बातें कर रहे हैं हम। माइक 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 माइक। पाकिस्तान जिंदाबाद नारा लगा दें आप। पाकिस्तान का मतलब क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह। पाकिस्तान का मतलब क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह। पाकिस्तान का मतलब क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह। बस हो गया, हम चले आगे चलें। पाकिस्तान कितने साल का हो गया पता चल गया आपको? इनसे ही पूछ रहा, अब्दुल सुमान से। अब्दुल सुमान भाई कितने साल का हो गया पाकिस्तान? 2 साल का। अरे तो सुमान भाई ने 100 साल का कर दिया। 100 साल का नहीं हुआ भाई, 78 ईयर्स का। कितने का? कितने? वो बोल ही नहीं रहे। कितने? 78। हाँ, कितने ईयर्स का? 78। आप कितने ईयर्स के? आप कितने ईयर्स के हैं? हिसाब लगाइएगा, अब्बू से पूछ के आइएगा अगली दफा, ठीक है? अभी नारा कौन लगाएगा जोरदार? पाकिस्तान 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 का मतलब क्या? कौन हमारे रहनुमा? तो नारे भी लगा सकते हैं, अच्छी अच्छी बातें भी कर सकते हैं। दुरूद पाक की फजीलत तो प्रोग्राम में हम जरूर शामिल करते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मुझ पर एक बार दुरूद पढ़ता है अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारी प्यारी बातें आपके साथ होती रहेंगी। और पहले कलाम शामिल करें, पैकेज शामिल करें? क्या शामिल करना चाहिए भाई? पहले कलाम शामिल करते हैं। कौन सा कलाम सुनाने के लिए कौन मौजूद है हमारे साथ? मोहम्मद मुजतबा तारी से हम कलाम सुनेंगे। पहले एक बात भी तो शामिल कर लेना, आपकी कलाम सुनाते रहते कोई बात भी कर। हमें क्या क्या नियतें करनी चाहिए? क्या अभी हम बात कर रहे थे पाकिस्तान 78 ईयर्स का हो गया और हम 10-12 अभी 2 साल के आ गए थे। 10 अभी 10-12 पहले 2 साल के चल रहे थे, अब ये अचानक 10-12 के हो गए आप। तो हमें क्या नियतें करनी चाहिए कि हमें क्या करना है पाकिस्तान का? पाकिस्तान का ख्याल रखना है। कैसे रखे ख्याल? पेड़ पौधे लगाने। हाँ, ये जबरदस्त, माशाल्लाह भाई, आपने तो अच्छी बात बनाई है। बताइए कि हम जश्न आज़ादी तो मना रहे हैं, झंडे लहरा रहे हैं, झंडियाँ लगा रहे हैं, बहुत कुछ हो रहा है, लेकिन उसमें हमारी नीयत होनी चाहिए कि हमें पाकिस्तान की खिदमत करनी है। 78 ईयर्स के वही कोई होते हैं ना, बड़े होते हैं, बूढ़े होते हैं, वो 78 ईयर्स के हो जाएं तो वो बूढ़े हो जाते हैं, फिर उनकी हमें क्या करनी होती है? हाँ, अभी पाकिस्तान बूढ़ा नहीं हो गया, पाकिस्तान तो पाकिस्तान है, वो जवान है, लेकिन हमें उसकी क्या करनी है? खिदमत करनी है। तो उसका ख्याल रखना है। उसका ख्याल रखने में क्या आता है कि एक काम बता दिया हमें, पौधे लगाने। क्या करने? हाँ, पौधे लगाने, दरख्त बनाने हैं। चले भाई, इसी बात के साथ फिर कलाम सुना दे।
صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ زندہ باد میرا پاکستان، زندہ باد میرا پاکستان، جشن آزادی مبارک ہو، جشن آزادی مبارک ہو، جشن آزادی مبارک ہو، جشن آزادی مبارک ہو۔ پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے۔ خدائے پاک کا احسان یہ پاکستان ہمارا ہے، خدائے پاک کا احسان یہ پاکستان ہمارا ہے۔ عطائے سرور عطائے سرور یہ پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، یہ پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، یہ پاکستان ہمارا ہے۔ الہی سبز پرچم کا سدا روشن رہے تارا، الہی سبز پرچم کا سدا روشن رہے تارا، ہلال اسکان ہلال اسکان رہے تارا، یہ پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، یہ پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے۔ رہے محفوظ اس کی سرحدیں اعمال کو مولا، رہے محفوظ اس کی سرحدیں اعمال کو مولا، یہاں ہو امن کا، یہاں ہو امن کا سما، یہ پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، یہ پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، یہ پاکستان ہمارا ہے۔ مساجد ہے، مدارس ہے، یہاں اسلام کے مرکز، مساجد ہے، مدارس ہے، یہاں اسلام کے مرکز، مشائخ شاہ یہ مشائخ شاہ یہ فیضان یہ پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، یہ پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے۔ الہ العالمین اس کو بنا دے فضل و رحمت سے، الہ العالمین اس کو بنا دے فضل و رحمت سے، سکون و امن کا سما، سکون و امن کا عنوان، یہ پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، یہ پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے۔ ملا رمضان میں صد شکر یہ پیارا وطن ہم کو، ملا رمضان میں صد شکر یہ پیارا وطن ہم کو، ملا رمضان میں صد شکر یہ پیارا وطن ہم کو۔ ہماری عزت ہماری عزت پہچان یہ پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، یہ پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے۔ پائے مصطفیٰ کی سیاقی میں موجود یہ دھرتی، پائے مصطفیٰ کی سیاقی میں موجود یہ دھرتی، جبھی تو ہے عظیم و شان، جبھی تو ہے عظیم و شان، یہ پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، یہ پاکستان
خزاں کے دور وہ سائے رگے شاداب یہ گلشن بغار اس پہ بغار اس پہ قربان پاکستان ہمارا ہے پاکستان ہمارا ہے یہ پاکستان ہمارا ہے پاکستان ہمارا ہے بڑی زرخیز مٹی ہے ہنسی باغات پربت ہے بڑی زرخیز مٹی ہے ہنسی باغات پربت ہے یہاں ہے ساگروں یہاں ہے ساگروں میدان پاکستان ہمارا ہے پاکستان ہمارا ہے یہ پاکستان ہمارا ہے پاکستان ہمارا ہے یہ پاکستان ہمارا ہے سکون و آشتی کا دور دورہ ہو یہاں مولا سکون و آشتی کا دور دورہ ہو یہاں مولا صدا رحمت کی ہو صدا رحمت کی ہو بارہ پاکستان ہمارا ہے پاکستان ہمارا ہے یہ پاکستان ہمارا ہے پاکستان ہمارا ہے مقدس سرزمین ہے یا نبی کے دین کی ہے رونق مقدس سرزمین ہے یا کی ہے رونق کرو شکر خدا کرو شکر خدا برہان پاکستان ہمارا ہے پاکستان ہمارا ہے یہ پاکستان ہمارا ہے پاکستان ہمارا ہے یہ پاکستان ہمارا ہے یہ قدرت کا غسی تحفہ ملا ہے اہل ایمان کو یہ قدرت کا غسی تحفہ ملا ہے اہل ایمان کو نہ کیوں برہان ہو نہ کیوں برہان ہو نازائے پاکستان ہمارا ہے پاکستان ہمارا ہے یہ پاکستان ہمارا ہے پاکستان ہمارا ہے یہ پاکستان ہمارا ہے خدائے پاک کا احسان یہ پاکستان ہمارا ہے عطائے سرور ذیشان یہ پاکستان ہمارا ہے پاکستان ہمارا ہے یہ پاکستان ہمارا ہے پاکستان ہمارا ہے یہ پاکستان ہمارا ہے جشن آزادی مبارک ہو جشن آزادی مبارک ہو سبحان اللہ یہ پاکستان ہمارا ہے یہ پاکستان ہمارا ہے اسے ہم نے بنانا ہے اسے ہم نے سنوارنا ہے جی تو پیارے بچوں جو گھروں پر ہے آپ نے کال بھی کرنی ہے اور ہم نے ہمیشہ اپنے اس پرچم کو بلند رکھنا سر بلند بعض بچے لہراتے لہراتے نیچے آیا تھا تو جھنڈا نیچے ہاں اور جھنڈیاں نیچے نہیں جھنڈیاں لگائیں پھر وہ ہوا کے ساتھ زمین پہ آ گئی بارش وغیرہ ہوئی تو جھنڈیاں نیچے نہیں ہونی چاہیے ہمارا پرچم سر بلند کیا نعرہ لگاتے ہیں ہم پاکستان ہاں پاکستان زندہ باد نعرہ بھی لگاتے ہیں اور ایسا ہم نے اس کی خدمت کرنی ہے ایسے انداز سے ہم نے اس ملک میں رہنا ہے کہ جو اس کا نام سنے کوئی اور ملک کا رہنے والا وہ بھی کہے پاکستان ہاں زندہ آباد اور جو گھر پر بچے ہیں آپ نے اچھی اچھی ہم سے باتیں کرنی ہے کالز کرنی ہے کال کر کے ایک بات تو آپ بتا سکتے ہیں اور وہ آپ نے بتانا ہے ہمارے اس ملک کا پورا نام کیا ہے یہاں پتا ہے بچوں کو بھائی پورا نام پتا ہے پاکستان کا ان کو پتا بھائی مائک لے بچیوں کے لیے مائک نہیں ہے بھائی مائک ذرا ہاں بھائی نعت خان بھائی کا اب تو کام پورا ہو گیا دے دیں سب بتائیں گے ہاں بھائی کیا نام ہے آپ کا نام اپنا نام بتا دیں بھائی باجی ارے مجھے یہ آنا پڑے گا لگ رہا ہے نام کیا ہے آپ کا باجی زینب نام ہے اور میں یہاں آ جاؤں ہاں جی اور پاکستان کا نام پتا ہے آپ کو پورا نام نہیں ابو کا نام پتا ہے ابو کا نام بھی نہیں پتا چلے آپ ابو کا نام یاد کر لیں ٹھیک ہے صحیح ہے بھائی زینب باجی کیا ہوا اب مائک لے کے بتائیں گی ہاں تو کیا نام ہے ابو کا یہ بھی نہیں پتا اپنا پتا ہے اگلی دفعہ آپ نے یاد کر کے آنا ہے ٹھیک ہے
میں آپ چلے بھائی آپ بتا رہی ہیں، چلے بھائی مائک لے تو آپ کے پاس دو جھنڈے، اچھا ایک زینب باجی کا جھنڈا سیدھے ہاتھ میں لینا ہے. ہاں پاکستان کا نام بتانا ہے، پورا نام، پاکستان کا پورا نام. یہ آپ نے ہاتھ اٹھایا تھا. پاکستان زندہ باد. یہ پورا نام ہو گیا بھائی، پاکستان کا پورا نام پاکستان زندہ باد ہے. کیا ہے پھر، کون بتا رہا ہے؟ چلے بھائی ناظرین، آپ تک بھی نام آ گیا ہوگا اسلامی جمہوریہ پاکستان. تو یہ ہم نے کیوں حاصل کیا یہ ملک؟ اسلام کے نام پہ. کس کے نام پہ؟ ہاں، کہ تاکہ ہمیں ایک ایسی جگہ چاہیے، ایک ایسا گھر چاہیے. کیا ہو گیا باجی؟ چلے بیٹھ. اچھا بھائی پانی پلائیں بھائی، پانی ہے، یہ رہا پانی. ابھی مجھے تو بات کرنے دیں، آپ پانی پیئیں یہاں بیٹھ کے آرام سے نا. ہاں بھائی، ہم نے یہ ملک کس کے نام پہ حاصل کیا بچوں؟ کس کے نام پہ؟ ہاں، تاکہ ہمیں ایک ایسی جگہ مل جائے کہ جہاں پر ہم اسلام نے جو ہمیں باتیں بتائی ہیں اس کے مطابق آزادی سے عمل کر سکے. کیا کر سکیں؟ آزادی سے. بچوں ادھر توجہ رکھنی ہے، ان بچیوں کو تو آپس میں چلتا رہے گا، ٹھیک ہے؟ آپ نے باتوں کی طرف توجہ رکھنی ہے، ٹھیک ہے؟ چلے بھائی، تو آپ نے جو ہے، ہم نے کیا یاد رکھنا ہے کہ ہم نے کس لیے بڑی قربانیاں دی تھی. ہم نے بات کی نا، بڑی قربانیاں دی ہیں، بڑے لوگ اس میں شہید ہوئے ہیں. اور چاہت کیا تھی، خواہش کیا تھی کہ ہمیں ایک ایسی زمین مل جائے کہ جہاں ہم آزادی کے ساتھ اسلامی احکامات پر عمل کر سکیں، اسلامی تہوار منا سکیں. اسی لیے ہم لگاتے نعرہ، کیا لگاتے ہیں؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. ویسے لفظ پاکستان کا مطلب لا الہ الا اللہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ پاکستان کا مطلب تو پاک جگہ. لا الہ الا اللہ مطلب کہنے کا کیا ہے کہ ہم نے یہ کلمے کی بنیاد پر یہ ملک حاصل کیا ہے تاکہ ہم اللہ پاک کی کھل کر آزادی کے ساتھ عبادت کر سکے. جب یہ ملک اس لیے لیا ہے تو پھر میں بجانے کے لیے تو یہ ملک نہیں لیا. اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے احکامات کے خلاف عمل کرنے کے لیے تو یہ ملک نہیں لیا ہے. تو ملک لے لیا، اس کے بعد جو ہے وہ سارے کام وہ کر رہے ہیں جس سے اللہ پاک نے منع کیا ہو. تو یہ بات ٹھیک، وہ کام کرنا کہ جس سے اللہ کے رسول نے منع کیا ہو، یہ کام ٹھیک. ہاں، تو یہ ہمیں اچھی طریقے سے یاد رکھنا چاہیے. اتنے سارے لوگوں نے اس لیے قربانی نہیں دی تھی کہ بس ایک جگہ چاہیے، بلکہ وہ جگہ کیسی ہونی چاہیے کہ جہاں ہم اسلام کے احکامات کے مطابق آزادی کے ساتھ عمل کر سکے. اب ہمیں موجود ہے، مل گیا نا پاکستان، تو اب عمل کرنا کس کا کام ہے؟ کوئی زبردستی تو کرائے گا نہیں، ہمیں خود ہی عمل کرنا ہوگا. تو یہ نیت کرنی چاہیے جشن آزادی مناتے ہوئے کہ ہم نے خود بھی سنتوں پر عمل کرنا ہے، سنتوں کے پیغام کو پھیلانا ہے، عام کرنا ہے. الحمدللہ دعوت اسلامی آپ کے سامنے موجود ہے. اور یہ بھی کہاں سے آئی دعوت اسلامی؟ کہاں سے شروع ہوئی بھائی؟ کس ملک سے شروع ہوئی ہے؟ بچوں توجہ رکھنا ہے، کہاں سے شروع ہوئی؟ دیکھیں بھائی، یہ بھی پاکستان کا گویا فیضان ہو گیا ہے کہ یہاں سے ہی، کراچی سے ہی، پاکستان کے شہر سے ہی دعوت اسلامی شروع ہوئی اور دنیا بھر میں پھیل گئی. اب دنیا بھر میں دین کا کام ہو رہا ہے، دنیا بھر میں جامعات، مدارس، دارالفتہ موجود ہیں. جو غیر مسلم ممالک ہیں وہاں پر بھی دعوت اسلامی پہنچی ہوئی ہے، وہاں پر بھی لوگ کلمہ پڑھ کر مسلمان بھی ہو رہے ہیں. اور دعوت اسلامی کیا کر رہی ہے؟ یہ پاکستان کا نام روشن کر رہی ہے نا. اب کوئی لوگ پوچھتے ہوں گے بھائی یہ تحریک جو یہاں پہ انگلینڈ میں بھی کام کر رہی ہے، امریکہ میں بھی کام کر رہی ہے، انڈونیشیا، ملائیشیا، ترکیہ، نہ جانے کہاں کہاں پہنچی ہوئی ہے. لوگ پوچھتے ہیں بھائی یہ کہاں سے آئی تحریک؟ تو کیا جواب ملتا ہوگا؟ تو پاکستان کا نام روشن ہو رہا ہے. تو ایسے ہی ہم نے کام کرنے ہیں کہ جس کے سبب دنیا بھر میں پاکستان کا نام روشن ہو. تو اس طرح کے ہمارے اچھے کام ہونے چاہیے. یہ نہیں ہو کہ ایسے ایسے الٹے کام ہو رہے ہیں. بھائی یہ کہاں سے؟ پاکستان سے. یہ لوگ اچھے نہیں، ایسا کسی کے زبان پر ہمارے سبب نہیں آنا چاہیے. ہم جہاں بھی جائیں کوئی پوچھے بھائی یہ تو بڑا اچھا بچہ ہے، بھائی یہ بڑا اچھا بچہ ہے، کہاں سے بھائی اس کا تعلق؟ یہ نہ ہو یہ بچہ تو بڑا برا ہے، تعلق کہاں سے ہے؟ اچھا لگے گا؟ نہیں لگے گا نا. تو ہمیں ایسے بچے بننے ہیں، یہی پیغام ہے. اور اسی لیے یہ پروگرام ہم لے کر آئے ہیں. اچھی باتیں بھی ہوں گی، بچوں اور بڑوں سے بھی ہوں گی. ابھی ایک پیکج ہے بھائی ہمارے پاس، ابھی ہم ایک پیکج شامل کریں. چلے بھائی، ارے بھائی پیکج نہیں ہے بھائی، ابھی ہم ایکٹیویٹی کرتے ہیں. بھائی ایکٹیویٹی کے لیے تیار ہیں؟ سب کریں گے تھوڑے نا، بچے بھی، بچیاں بھی اور بڑے بچے بھی، ٹھیک ہے. اور کالز لیتے ہیں تھوڑی دیر میں، ٹھیک ہے بھائی. کال جمع کر لیں. ابھی ایکٹیویٹی ہونی چاہیے نا بھائی، ہونی چاہیے. اور ایکٹیویٹی کیا نام کیا بھائی؟ ایکٹیویٹی کا نام بھی ہے گلاس اٹھائیں جواب بتائیں. یہ پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، یہ پاکستان ہمارا ہے.
جی بھائی, تو ہمارے پاس ٹیمیں ہیں اب 4. کتنی ٹیمیں؟ یہ ٹیم ہے. کون سی ٹیم ہے بچیوں؟ آپ کا نام کیا ہے ٹیم کا؟ رکھ لیں بھائی, ٹیم اے. کون سی ٹیم ہے؟ ٹیم اے. اور یہ بڑے بچوں کی ٹیم بی. اور ادھر والی ٹیم سی. اور ادھر ٹیم ڈی. ڈی. اے بی سی ڈی. بہت ساری ہمارے پاس ٹیمیں ہو گئی ہیں. اور کرنا کیا ہے؟ کرنا یہ ہے کہ جناب یہاں پر موجود ہیں گلاس. کیا موجود ہیں؟ گلاس. ان گلاسوں کے پیچھے موجود ہیں یہاں پر جواب. اچھا, یہ اندر کسی میں موجود ہے, کسی میں نہیں موجود. اچھا, اور یہاں پر جو ہے یہ بورڈ ہے. ٹھیک ہے, تو جب جو سوال ہوگا نا اس کے سامنے جا کر آپ نے جو جواب ہے وہاں پر لگانا ہوگا. ایک بچہ یہاں پر آئے گا اور ایک بچہ وہاں پر ہوگا جو اس کو چپکائے گا, وہ مطلب اس سے پن کے ذریعے لگائے گا. ٹھیک ہے, شروع کریں گے, آہستہ آہستہ ہوتی جائے گی خود ہی. تو پہلے کون آ رہا ہے ٹیم اے سے؟ تو 2 بچے چاہیے ہوں گے ہمیں ٹیم اے سے. تو ٹیم اے تو یہ ہے, آپ تو بی ہیں. پہلے بچیوں سے شروع کریں گے. بھائی کون سی 2 بچیاں آ رہی ہیں جلدی سے؟ جلدی جلدی جلدی, میں ساتھ ہوں, مدد کروں گا نا. جلدی آ جائیں بھائی, کوئی آ جائیں. آپ آ رہی ہیں, آ جائے. اور دوسری کون آ رہی ہے؟ مائک ادھر دے دے, مائک ادھر دے دے. چلے بھائی, یہ 2 بچیاں آ گئی ہیں. مائک میں رکھ لیتا ہوں. بلکہ یہ جھنڈے کہاں لے کے جا رہی ہے؟ ایسا کرے جھنڈے بھی وہاں رکھ دیں. جھنڈے ابھی یہ کام ہو جائے پھر آپ نے وہاں رکھنا ہے. ٹھیک ہے بھائی. اب جواب کون تلاش کرے گا یہاں سے گلاس میں سے؟ جواب کون تلاش کر رہا ہے آپ میں سے؟ آپ چلے جواب تلاش کر لیں, اور جواب تلاش کر کے آپ نے ان کو دینا ہے. یہ جا کے لگائیں گی وہاں پر. ٹھیک ہے, چلے بھائی. زہرا باجی, نام کیا آپ کا؟ سیدہ فاطمہ زہرا. آپ سے سوال ہے, پاکستان کے قومی پھل کا نام بتائیے. آپ یہاں آ جائیں, یہاں آ جائیں, آپ یہاں کھڑی ہو جائیں. ٹھیک ہے, آپ کو یہ لا کے دیں گی جواب, آپ نے وہاں لگانا ہوگا. سوال کیا ہے پتہ چل گیا؟ سوال کیا بولا میں نے؟ پاکستان کا قومی فروٹ کون سا؟ ہاں, کون سا ہے؟ اب ذرا اس میں ڈھونڈ لے, جلدی جلدی ڈھونڈنا ہے. ان گلاسوں میں کسی میں موجود ہوگا. ایک تو کوئی گلاس خالی بھی ہے بھائی. ڈھونڈے, جلدی ڈھونڈیں. کاؤنٹنگ شروع کر رہے ہیں ہم لوگ. 10 سے کاؤنٹنگ کر رہے ہیں. چلے بھائی کاؤنٹنگ کریں. 10 چلے بھائی, ایک دفعہ اور کاؤنٹنگ کر لیں بھائی. چھوٹی بچیاں ہیں, میں بھی ساتھ لگا ہوں ڈھونڈنے میں. ہے کون سا؟ لو تو ڈھونڈ گیا. رک جا بھائی, رک جا. ہے کون سا پھل, قومی پھل پاکستان کا؟ نہیں پتا. شاباش. تو ڈھونڈ کیا رہی تھی اتنی دیر سے؟ پتہ ہی نہیں ہے. اب کیا کریں بھائی؟ اچھا, ایک اشارہ دیں. وہ پیلے رنگ کا ہوتا ہے, یلو کلر کا. آیا؟ مینگو. ارے تو جلدی ڈھونڈے. اب چلیں, آپ ڈھونڈتے مل کے. اب یہ ہے بھی کہ نہیں ہے, اتنی دیر ہو گئی. مل گیا, مل گیا. چلے بھائی, یہ لیں جلدی سے. ان کو دیں, ان کو دیں. پہلی کے آگے لگانا ہے بھائی. پہلا کوشچن تھا فرسٹ. ہاں, ارے واہ بھائی واہ. میں بورڈ پکڑ لوں بھائی, بورڈ جا رہا. جی زور سے, زور سے, زور سے. جی کون سا ہے قومی پھل پاکستان کا؟ ہاں, مینگو. ٹیم اے کا جواب واہ بھائی واہ, زبردست. اپنی جگہ پہ. ٹیم بی سے کون آ رہے ہیں؟ 2. چلے, ایک آپ آ جائیں اور ایک آپ آ جائیں. ٹھیک ہے, تو آ گئے. اپنے جھنڈے لے لیے گا, جھنڈے رکھ کے جائیے گا. جی کیا نام ہے آپ کا؟ سفیان. سفیان اور فاضل. فاضل. فاضل بھائی جواب تلاش کریں, سفیان لگائیں گے. ٹھیک ہے, آپ سے سوال ہے, پاکستان کی سب سے بڑی دینی تحریک کون سی ہے؟ پاکستان کی سب سے بڑی دینی تحریک کون سی ہے؟ تلاش کریں یہاں پر. جواب پتا ہے ویسے آپ کو کون سی ہے؟ دینی تحریک. ابھی بات ہوئی ہے, یہیں سے شروع ہوئی, کراچی سے. کراچی سے. کون سی تحریک؟ جس کے یہاں پر مدنی چینل بنایا, جس نے آئے ہیں, جس کی مدنی چینل میں کس نے بنایا ہے مدنی چینل؟ کون سی تحریک ہے؟ یہ فاضل. فاضل نام ہے نا؟ ہاں, دال سے نام ہے. دعوت اسلامی. سبحان اللہ. آپ تلاش کر لیں جلدی سے. اب کاؤنٹنگ شروع کرا دیتا ہوں میں. نام تو میں نے بتا ہی دیا ہے. مل گئی؟ جلدی. یہ کیا ہوا؟ چلے ایک دفعہ اور چانس دیتے ہیں. مل گیا؟ دے انہیں دے. آپ لو آگے, لو. ہاں چلے جلدی سے. دوسری میں, پاکستان کی سب سے بڑی دینی تحریک کون سی ہے؟ دعوت اسلامی. کیا بات ہے, دعوت اسلامی کر رہی ہے دنیا بھر میں پاکستان کا نام روشن. جی FGRF کے ذریعے دنیا بھر میں کئی مسائل و پرابلم ہو پہنچ جاتی ہے الحمدللہ دعوت
इस्लामी, ए बी हो गए, और सी की बारी। सी में से कौन आ रहा है भाई? चले, एक आप आ जाए और एक आप आ जाए, ठीक है, दोनों आ गए। और वहां पर कौन जा रहा है जवाब ढूंढने? चले आप आ जाइए, आप यहाँ पे रहिए, जब जवाब ढूंढ ले तो आपने उनसे लेके वहां पर लगाना है। क्वेश्चन नंबर है 3 के आगे आपने लगाना है। सवाल है, पाकिस्तान के किस शहर को दाता की नगरी कहते हैं? दाता नगर कहते हैं, यूं कह लीजिए। जल्दी 10 काउंटिंग पे शुरू हो गए वो। 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1। मिल गया? दे भाई, ले उनसे ले जल्दी, सीधे हाथ में तीसरे में लगाना है। वैसे एक भी कर सकता है दोनों काम। आ जाए भाई अपनी जगह पर आ जाए, देखते हैं क्या जवाब ढूंढा दोनों भाइयों ने मिलके। मिला? सही मिला? ये क्या हो गया? पाकिस्तान के किस शहर को दाता की नगरी कहते हैं? वो है सिंध। जवाब गलत है। सही क्या है? लाहौर। दाता साहब का मजार कहाँ है बच्चे? कहाँ है? लाहौर। तो लाहौर को कहेंगे ना दाता नगर। चले भाई, कोई बात नहीं, गलती हो गई है। हाँ भाई, ए बी का तो सही हो गया, सी से गलती हो गई, कोई बात नहीं। डी भाई, डी से 2 बच्चों। ये चले भाई, आपने हाथ उठाया, आपने आ जाए, दोनों आ जाए। आप आएंगे? आप तो 2 साल का बच्चा कैसे करेगा काम? हमने कहा तो 2 साल के। जवाब कौन ढूंढ रहा है भाई? आप चले, आप वहां चले जाए, आप वहां खड़े हो जाए जी। सवाल है, पाकिस्तान का कैपिटल क्या है? पाकिस्तान का कैपिटल क्या है, पता है? नहीं पता तो ढूंढेंगे क्या? आपको पता? आप आ जाए, आप उधर चले आए। क्या है पाकिस्तान का कैपिटल? इस्लामाबाद। है? ढूंढ ले भाई, जल्दी से ढूंढे। अब काउंटिंग शुरू होगी। 1 दफा और, बहुत जल्दी गिनते भाई, आराम से गिना करें। 4, 3, 2, 1। क्या हुआ? आ गया? क्या आया? केपी के। जल्दी निकाले। पाकिस्तान का कैपिटल क्या है? केपी के। ढूंढ ले भाई, कहाँ है? जा दे उनको, लगाए उनको, दे दे भाई। हाँ भाई, जवाब इनका क्या हुआ? गलत हो गया भाई। सही क्या है जवाब? इस्लामाबाद। तो ये बातें हमें पता होनी चाहिए। क्या है कैपिटल पाकिस्तान का? इस्लामाबाद। और ये क्या लिखा हुआ है? केपी के। तो जवाब क्या हुआ? गलत हो गया। ये तो बड़ा मसला हो गया। सही पता होना चाहिए। हाँ भाई, फिर से चलते हैं ए टीम के पास। ए टीम की एक बाजी तो अपने कामों में मसरूफ है। जैनब बाजी, कैसी हैं आप? ये क्या बना रही झंडे का आप? हैं? झंडे का रोल नहीं बनाना झंडे का। चले, अभी कौन आ रहा है? आप आ रही हैं? आएंगी? क्या नाम है आपका? मानूर को उर्दू पढ़ना आती है? आती है? अरे वाह, क्या लिखा हुआ वो सबसे ऊपर क्या लिखा हुआ? बताएं जल्दी से। एक मिनट, क्या लिखा है वो? आ जाए साथ आ जाए। चले करीब तो आ जाए। 1 मिनट ना, वो कह रही हूँ उर्दू पढ़ना आती है उन्हें। ये क्या लिखा है बाजी? नहीं आ रही ना? जी, इनाम है भाई। ये क्या है? अच्छा, ये क्या लिखा है बाजी? दावत इस्लामी। कहाँ से आया ये? अरे आपसे थोड़ी पूछा, इनसे पूछा बाजी से। ये क्या है? नहीं पता चल रहा? चले, आप नारा लगा दे, पाकिस्तान जिंदाबाद, जोर से। पाकिस्तान जिंदाबाद। जबरदस्त। अब भाग जाएं जल्दी से, वहां बैठ जाएं। शाबाश। अब कौन आ रहा है आप में से? जल्दी आप आ रही हैं? आ जाए भाई, आप आ जाए। और कौन आ रहा है आप में से? आप आएंगी? चले, आप आ जाए। आप तो दोबारा आ रही हैं, 2 बारियां हो गई आपकी। आ जाए भाई। अब सवाल का जवाब कौन देगा? ज़ारा बाजी सवाल का जवाब देंगी, फातिमा ज़ारा। और आपका नाम? अरबा फातिमा वहां लगाएंगी। ठीक है भाई। आपसे सवाल है, ये बताइए, थोड़ा आसान कर लेते हैं आपके लिए। चले, पाकिस्तान, ये थोड़ा यूं खड़ी हो, यहाँ खड़े होना है, ठीक है? आप भी घूम जाए, यूं घूम जाए, इधर खड़ी हो। हाँ, इधर खड़ी हो। ये क्या लिखा हुआ है आप? ये क्या है? ये
یہ پتہ ہی نہیں ہے، لگا کے آئی ہوئی ہیں. اچھا جی، آپ سے سوال آسان آ گیا. پاکستان کے بانی یعنی فاؤنڈر کا نام بتائیے. پتا ہے؟ ارے آپ کو پتا ہے؟ ہاں بھائی، پاکستان کے بانی فاؤنڈر، ہو از دا فاؤنڈر آف پاکستان؟ آیا؟ آ گیا. چلیں اب ڈھونڈیں. ٹھیک ہے، پاکستان کے بانی کا نام، فاؤنڈر کا نام. اس کے بعد ہم چلیں گے کالز کی طرف. جلدی ڈھونڈیں. ارے ہلکے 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 ہلکے. اتنی تیز کاؤنٹنگ ہوتی ہے بھائی. دوبارہ. 0. پھر سے 0 ہو گیا. ایک دفعہ پھر. چلیں میں بھی ڈھونڈواتا ہوں. جلدی بھائی، یہ تو مل ہی نہیں رہا. 0. دوبارہ سے. 3. جلدی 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 پکڑ لے. بورڈ پکڑے بھائی. اپنی انگلی میں نہیں لگانا باجی جی. ہاں ارے بھائی چلیں. ہاں بھائی اب ذرا ادھر آ جائیں. یہ لکھا ہوا کیا ہے یہ تو بتائیں باجی صاحبہ. کیا لکھا ہے یہ؟ چلے بھائی، ہم نے چھپا دیا آپ کو. نام پڑھ کے بتائیں جلدی. محمد علی جناح. ارے واہ، کیا لکھا ہے؟ محمد علی جناح. کون ہے یہ؟ فاؤنڈر آف پاکستان. کون ہے؟ ہاں، پاکستان کے بانی. چلے نعرہ لگا دے. پاکستان کا مطلب کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. کون ہمارے رہنما؟ کون ہمارے رہنما؟ محمد الرسول اللہ. آ جائیں اپنی جگہ پر آ جائیں. اچھا اب ٹائم زیادہ ہو رہا ہے یوں ایکٹیویٹی کرنے میں نا، تو ہم سوال کر لیتے ہیں جلدی جلدی سے. ٹھیک ہے، کیونکہ اور بھی چیزیں ہیں، پھر اور چیزیں رہ جائیں گی. یہاں ہو گیا بھائی. یہ اب بھی کی طرف آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ سے سوال یہ ہے، یہ بتائیے کہ پاکستان کے قومی پھول کا نام بتائیں. کون بتائے گا؟ چمیلی. جواب درست ہے. آپ نے بتانا ہے. سندھ کو فتح کرنے والے کون ہیں؟ کون بتائیں گے؟ سندھ کو فتح کرنے والے کون ہیں؟ آپ بتا رہے. چلے آپ بتا دیں. محمد بن قاسم. جواب درست ہے. پاکستان کا قومی لباس کیا ہے؟ آپ بتا رہے ہیں جی. شلوار قمیص. جواب درست ہے. تو پاکستان کا قومی لباس کیا ہے؟ شلوار قمیص. ماشاء اللہ. اور جی پھر ادھر آ جاتے ہیں جی. اب آپ نے بتانا ہے پاکستان کا پورا نام. یہ تو ہم نے سوال بھی دیا ہے. پاکستان کا پورا نام کیا ہے؟ بتایا بھی تھا بچوں نے. جلدی. اسلامی جلدی اسلامی جمہوریہ. آگے. اسلامی جمہوریہ پاکستان. اسلامی جمہوریہ پاکستان. ہاں، مائک قریب کر کے زور سے. اسلامی جمہوریہ پاکستان. جواب درست ہے جی. اب ایسا کرتے، چلے ایک راؤنڈ اور کر لیتے جلدی جلدی. پاکستان کا کون سا صوبہ معدنیات سے مالا مال ہے؟ صوبہ بلوچستان. جواب درست ہے. پاکستان کے قومی جانور کا نام بتائیے. بھائی ادھر سے بھی کوئی بول رہے، ادھر ایک دم سناٹا ہے. قومی جانور کا نام؟ مارخور. جواب. پاکستان کے آبادی کے حساب سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ کون سا ہے؟ پنجاب. جواب درست ہے. اور اس طریقے سے یہ ہو گئے نا، ساری ٹیموں سے ہو گئے. ٹھیک ہے، تو آئیے جی آگے چلتے ہیں اور کچھ کال شامل کرتے ہیں. پھر آگے اور بھی ایکٹیویٹیز ہیں. ابھی بچوں مزے کا پروگرام ہے جی. غلام محمد اتاری تو شریف سے آپ سب کو میری طرف سے جشن آزادی مبارک ہو. انعام ہے ہم پر یہ خدا ذوالجلال کا، ایک ملک دیا ہم کو بہت ہی کمال کا. طیبہ سے نسبت میرے پیارے وطن تیری، طیبہ سے نسبت میرے پیارے وطن تیری. لاؤ کوئی گیتا جو ایسی مثال کا،
ماشاء اللہ زبردست, اچھی سی کال تھی. یہ بھی ہمارے پاس آ گئے, ادھر آ جائیں. یہ بتائیے یہ ہاتھ میں کیا آپ کے؟ ٹھنڈا. کیا ہے؟ ٹھنڈا. ٹھنڈا. یہ ٹھنڈا ہے؟ ڈنڈا. کیا ڈنڈا؟ خالی ڈنڈا تھوڑی ہے, اس کے آگے کیا ہے؟ یہ پاکستان. یہ پاکستان ہے. یہ اتنا تھا پاکستان. پاکستان کا جھنڈا کیا ہے؟ یہ پاکستان کا فلیگ. فلیگ. ہاں, فلیگ آف پاکستان. اس میں کتنے کلرز ہیں یہ بتائیں جلدی سے. یہ کون سا کلر ہے جلدی؟ وائٹ. یہ وائٹ ہے بچوں. کون سا ہے؟ گرین. کون سا ہے؟ گرین. گرین. اور یہ کون سا ہے اس طرف والا؟ وائٹ. ہاں, گرین اور وائٹ. اچھا اب یہ کون بتائے گا؟ چلے بھائی اب آپ اپنی جگہ پہ بیٹھ جائیں, اب جلدی سے اپنی جگہ پر. ہاں بھائی, یہ بچیوں میں سے کون بتائے گا؟ بلکہ کوئی بھی بتا دے. جو پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا گنبد ہے اس کا کلر کون سا ہے؟ ہاں, کیا بات ہے. دیکھیں بھائی, ہمارے جھنڈے کو بھی نسبت ہے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے مزار مبارک کے گنبد سے. ہمارے جھنڈے میں کون سا کلر ہے زیادہ؟ گرین. اور پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو گنبد ہے قبر شریف کے اوپر جو بنا ہے وہ کس کلر کا؟ گرین. کیا بات ہے جی. نیکسٹ کال. میں ہوں احمد ایان اطاری توسا شریف سے. میرے وطن یہ عقیدت اور پیار تجھ پہ نثار کر دوں محبتوں کے یہ سلسلے بے شمار تجھ پہ نثار کر دوں. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. کون ہمارے رہنما؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. زبردست. بھائی یہ کلام جو انہوں نے سنایا کسی کو آتا ہے یہاں پر بچوں میں سے؟ نہیں آپ کو آتا ہے؟ نہیں. چلے بھائی دوسرا آتا ہی کہہ رہے. ابھی آگے چلتے ہیں کالز کی طرف. جی نیکسٹ. میرا نام فاطمہ ہے. میں ناول گاؤں گی. پاکستان زندہ باد. اور پورا نام نہیں بتا رہے بھائی پاکستان کا, یہ یاد رکھنا چاہیے. اسلامی جمہوریہ پاکستان. اور پاکستان کس نام پہ ملا ہمیں؟ اسلام کے نام پر, تاکہ ایک ایسی زمین, ایک ایسا خطہ جہاں ہم اسلامی احکامات کے مطابق آزادی سے عمل کر سکے. اسی لیے ہم کہتے ہیں یوم آزادی مبارک ہو. ارے باجی جھنڈا اوپر رہے گا, جھنڈا اوپر جھنڈا نیچے نہیں. ویسے بھی فزیکل بھی جھنڈا نیچے نہیں جائے گا, اور ہمارا کردار بھی ایسا ہو کہ پاکستان کا نام بلند ہو, روشن ہو. جی نیکسٹ کال. وقار بھائی, جی بھائی. میں محمد یامین گیلانی جیلم سے عرض کر رہا ہوں. آج 14 اگست ہے. میری طرف سے آپ کو اور آپ کی ٹیم کو 14 اگست مبارک ہو. تیرا پاکستان ہے یہ میرا پاکستان ہے, اس پہ دل قربان, اس پہ جان بھی قربان ہے. وقار بھائی, اللہ تعالی ہمارے پورے ملک کو حفاظت فرمائے. آمین. زبردست. پیاری باتیں پتہ چلی. دیکھیں ایک کام ہے, بہت سارے کام ہم کر سکتے ہیں. اگر کچھ نہیں کریں دعا تو کر سکتے ہیں. دعا کر سکتے ہیں, پاکستان کے لیے دعائیں کریں. یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما, یا اللہ پاکستان کی, یا اللہ پاک پاکستان کو ترقیاں عطا فرما. تو دعائیں تو ہم کر سکتے ہیں, اس میں خرچہ بھی نہیں آتا کوئی. چلیں جی نیکسٹ کال. میرا نام احمد ہے. میں شاپر جانیا سے عرض کر رہا ہوں. آپ کو بہت بہت یوم آزادی مبارک ہو. پاکستان زندہ باد. جزاک اللہ خیرا. زندہ باد. آپ سب کو بھی بہت بہت جشن آزادی مبارک ہو, یوم آزادی مبارک ہو. جی نیکسٹ. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. کون ہمارے رہنما؟ محمد رسول اللہ. پاکستان زندہ باد. دعوت اسلامی زندہ باد. زندہ باد. جی نیکسٹ. میرا نام شاہزیب ہے. میں شاپر جانا سے عرض کر رہا ہوں. آپ سب کو یوم آزادی مبارک ہو. پاکستان زندہ باد. جزاک اللہ خیرا. زندہ باد. زندہ باد. زبردست. بھائی شاپور جانیا سے اور بھی اچھے آ گئے. ایک تو ہمارے دوسرے ہوتے نا شاہ زمان. جی نیکسٹ. میرا نام شاہ زمان اطاری ہے. میں شاپر جانیا سے عرض کر رہا ہوں. میری طرف سے آپ سب کو جشن آزادی بہت بہت مبارک ہو. جشن آزادی مبارک ہو.
जश्न आजादी मुबारक हो। जिंदाबाद पाकिस्तान हमारा है, ये पाकिस्तान हमारा है, पाकिस्तान हमारा है, ये पाकिस्तान हमारा है। खुदाए पाक का एहसान, ये पाकिस्तान हमारा है, खुदाए पाक का एहसान, ये पाकिस्तान हमारा है। अताए सरवर ज़ीशान, अताए सरवर ज़ीशान, ये पाकिस्तान हमारा है। जिंदाबाद पाकिस्तान हमारा है, ये पाकिस्तान हमारा है, पाकिस्तान जिंदाबाद। चलें भाई अपना सेगमेंट शामिल करें क्योंकि अब टाइम थोड़ा रहता जा रहा है, कम होता जा। चलें, बड़ा जबरदस्त सा सेगमेंट है हमारे पास, टास्क मुकम्मल करें। ये पाकिस्तान हमारा जिंदाबाद, पाकिस्तान हमारा है, ये पाकिस्तान हमारा है। चले भाई, टास्क मुकम्मल करने के लिए ये आएगा बाउल आपके पास, और इस बाउल में कोई बिरयानी वगैरह मौजूद नहीं है, बल्कि कुछ पर्चियां होंगी। वो पर्ची जब उठेगी तो उसमें एक टास्क होगा, एक काम होगा, वो काम आपने करना होगा। तो कहाँ से शुरू करें हम, कहाँ से शुरू करें? बड़े बच्चों से शुरू करते हैं, ठीक है भाई। ये इसमें से जो आ चुके हैं अभी तक, जो शामिल नहीं हुआ हो किसी काम में, आप नहीं हुए ना, चले भाई आपसे करते हैं। जल्दी जल्दी उठाना है। खोले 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 खोले, क्या आया भाई मुझे दिखा दें। आपके लिए आया है इशारा पहचाने। अच्छा, अब ये आपके लिए इशारा पहचाने, तो ये कैसे होगा? नहीं नहीं, इसमें ये तो लिखा हुआ है, अब आपने तो पढ़ लिया। अच्छा हाँ, आपने पढ़ा ना, आप लोगों ने तो नहीं पढ़ा। ठीक है ठीक है भाई, आ जा भाई, आ जाए इधर आ जाए। अब ये आपने टीम को आपने पढ़ लिया ना, आपको सबने पढ़ लिया। ये तो गड़बड़ हो गई थोड़ी सी। चले, मैं इनको दूसरा एक इशारा बता रहा हूँ, ठीक, मैं इनको एक इशारा बता रहा हूँ, वो आपने पहचानना है। मुश्किल दूंगा आप, ठीक है भाई। ये माइक बंद रख ली। हैं या अल्लाह। चले, आपके लिए दूसरा करते हैं, आसान कर दे, आसान कर दिया भाई, ठीक है। अभी हो गया, चले चलिए जल्दी जल्दी जल्दी। ये तो बड़ा आसान सा था। क्या था? नमाज। तो पाकिस्तान हमने हासिल किया था ताकि हम आजादी से क्या कर सके, इबादत कर, नमाज पढ़ सके। तो कोई रोकता है नमाज पढ़ने से? तो अगर हम पढ़े नहीं तो अच्छी बात नहीं होगी। चले, अपनी जगह पर जाएंगे आप। ये आपका यहाँ पर रखते हैं। हाँ भाई, बी से भाई, ये इसमें जैसे पर्ची उठी। चले भाई, ये भी ये आ रहा है। चले, हाँ आप में से इधर आया है, ताकि वो जो है ना, वो अगर वो आएगा तो ऐसा ना बकिया देख ले। कौन आ रहा है भाई? टीम बी, आप आ जाए। चले चले भाई, पर्ची उठाए, दिखे ना ऐसे उठाए, देख रही है खुली। अच्छा भाई, ये आ गया। लिख कर जवाब दे, तो लिखेंगे कहाँ? ये किस चीज पे लिखेंगे? है भाई, यहाँ कुछ है? चले भाई, ये लिखने का हिसाब नहीं है, ऐसे ही हम सवाल कर लेते। पढ़ा तो नहीं ना हमने? पढ़ लिया? पढ़ लिया। चले, फिर ये हम आपकी टीम से कर लेते हैं, ये आसान हो गया। माइक है ना आपके पास? आपकी टीम से सवाल, ये पढ़ के सवाल करे। चले, आपको इतना काम दे देते हैं। माइक कहाँ है आपका? सवाल करे अपनी टीम से। टीम ने टास्क पूरा करना है। पाकिस्तान के कितने सूबों में माइक में पाकिस्तान के कितने सूबों में समंदर है? चले भाई, पाकिस्तान के कितने सूबों में समंदर है, इसका जवाब देना है आपने। कितने? 1 2 3 4 5 6, जल्दी दे दे भाई, कोई भी। 5 सूबों में कह रहे, 5 सूबों में। माइक बंद हो गया भाई। माइक क्यों बंद हो गया? माइक क्यों बंद हो रहा है? ये खुला हुआ तो है, आवाज नहीं आ रही। मदीना मदीना, देखे फिर से बोले। 5 सूबों। हाँ, कितने सूबों में? मासूम। पाकिस्तान के 5 सूबे हैं, 4 सूबे हैं? 4। दोबारा से जवाब दे दें। 4 सूबों। 4 सूबों में, पहले 5 जब 4 हो गए। क्या सही है जवाब? 2। गलती हो गई है टीम बी से। चले भाई, ये उधर रख देते। अरे उल्टे हाथ से दे दिया आपने। चले, सीधे हाथ से देना लेना। जी भाई, आप जवाब दे रहे हैं, बल्कि टास्क करना है। कौन उठाएगा? आप। पहले कौन आया, कौन नहीं आया? आप नहीं आया। चले, उठाएं जल्दी जल्दी।
क्या है दिखाएं। आपने सवाल करना है अपनी टीम से, ठीक है? सवाल कर लेंगे? ये ले भाई पकड़े, मैं माइक लाता हूं आपके लिए। भाई बच्चियों बातें नहीं जी, क्या सवाल है? पाकिस्तान के किस सूबे में सबसे ज्यादा फसलें उगाई जाती हैं? हाँ, कौन देगा भाई जवाब जल्दी से? 5 4 3 आ रहा जी। सिंध। क्या है जवाब? पंजाब। जवाब गलत है। गलत हो गया। ये टीम बी और सी डी से गलती हो गई। ए पानी पीने में मसरूफ है भाई। ए टीम क्या चल रहा है? कौन आएगा भाई? पर्ची उठाएगा कौन? पर्ची आप उठा रही हैं? चले दिखाएं भाई, मुझे दिखाएं क्या है। अरे भाई ये तो बड़ा मुश्किल सा आ गया, तरतीब याद रखें। ये कर ले भाई इनसे। चले अभी आपके सामने होगा, अब आपको थोड़ा मुश्किल सा काम है। आ जाए यहाँ पर जो है वो आप मज़ारात की तस्वीरें आएंगी। किसकी आएंगी? मज़ारात की, औलिया इकराम के मज़ारात होते हैं ना, उसकी तस्वीरें आएंगी। आपने तरतीब याद रखनी है, ठीक है? उसकी तरतीब से आपने फिर बताना है कि पहले नंबर पे कौन सा था, दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें। गौर से देखना है आपने। अब देखें होता कि नहीं होता। दिखाएं भाई ने पूरी टीम के लिए, आप सब कर सकते हैं। टीमें देखें भाई, ये देखें पहला मज़ार आ गया, दूसरा, लेकिन एक मिनट दोबारा से चलाएं, मैं इनको बताता तो जाऊं साथ में, वरना इनको पता ही नहीं चलेगा। हाँ, पहला है ये अब्दुल्ला शाह गाजी। किसका है? अब्दुल्ला शाह गाजी। दूसरा है लाल शहबाज कलंदर। तीसरा है शाह अब्दुल लतीफ बिटाई। चौथा है यूसुफ शाह गाजी। ठीक है जी, ये आपके 4 मज़ारात दिखाएं। अब आपने बताना है जल्दी जल्दी, पहला कौन सा आया था? किसी को याद है पूरी टीम में से? जल्दी। नहीं याद? तो याद रखना था ना, आपको याद हो भाई? वो कह रही हूँ नहीं याद है। इधर आए, जल्दी आए, जल्दी आगे आए। कौन सा था पहला मज़ार? नहीं याद होगा, बैठे अपनी जगह बैठे। किसका? अब्दुल्ला शाह। अरे वाह भाई वाह। और दूसरा कौन सा था? लाल कलंदर। लाल शहबाज कलंदर। तीसरा अब्दुल लतीफ बिटाई। और चौथा यूसुफ शाह गाजी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि मजमईन। अपनी जगह तशरीफ रखेंगे। ये हमारा पूरा हुआ। आइए जी कॉल देते हैं, फिर उसके बाद एक पैकेज है वो शामिल करेंगे। बताया है, मैं दुजावाला से बात कर रही हूँ। आपके सवाल का जवाब है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जिंदाबाद। बाजी पाँव नीचे जी। नेक्स्ट। मेरा नाम हसन रज़ा है, मैं गम्बट से बात कर रहा हूँ। आज मैं आपको पाकिस्तान का पूरा नाम बताऊंगा। पाकिस्तान का पूरा नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। पाकिस्तान जिंदाबाद। नेक्स्ट। मेरा नाम उबैद रजा अतारी है, मैं मुल्तान से बात कर रहा हूँ। मैं आज आपको नारे सुनाऊंगा। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। कौन हमारे रहनुमा? मोहम्मद रसूलुल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद। माशाअल्लाह जी। नेक्स्ट। मेरा नाम मोहम्मद इब्राहिम है, मैं इस्लामाबाद से बात कर रहा हूँ। आज मैं आपको ये बताऊंगा कि हम पाकिस्तान को कैसे साफ रख सकते हैं। पाकिस्तान को हम ऐसे साफ रख सकते हैं कि हम पोल्यूशन ना करें, मतलब हम दरख्त लगाएं और जैसे हमें जूस पिया उसका डब्बा हम नीचे फेंकेंगे, ऐसे नहीं करना है हमें। अब आप सारे मेरे साथ मिलकर नारा लगाएं, पाकिस्तान जिंदाबाद। वाह भाई वाह, बहुत अच्छी आपने बातें की हैं। कुछ नहीं कर सकते, कचरा फैलाए नहीं, ये तो कर सकते हैं। जूस पिया और डब्बा फेंकने के बाद सिर्फ फेंका नहीं, उसके ऊपर उछल के एक धमाका भी तो करता है। डब्बे पे नहीं, डब्बा बड़ा धाड़ उस पर उछलते, तो और फिर वो जूस जो निकला होता है वो और फैल जाता है। तो ये काम करना क्या जरूरी है? उस डब्बे को आसपास देके कहीं पर वो कचरा कूड़ादान होता है, डस्टबिन होता है, उसमें डाल दें। ये धमाकों से क्या होगा? तो ये उसकी इतना तो हम कर सकते हैं ना।
ٹھیک ہے جی، اس میں فائدہ ہمارا ہی ہے جی. تو آئیے، آپ پروگرام اپنے اینڈ پر آ گیا، ابھی شروع ہوا، ابھی ختم ہو رہا ہے، لیکن ہم جا رہے ہیں اور ایک پیکج بھی آپ کے لیے چلائیں گے. وہ آپ نے دیکھنا ہے غور سے، بہت کچھ اس میں آپ کو پتہ چلے گا، انفارمیٹیو باتیں آپ کے لیے. اور پھر آپ مدنی چینل کے ساتھ رہیں، انشاءاللہ بہت ساری باتیں آپ کو پاکستان کے بارے میں پتہ چلتی جائیں گی. جی چلتے ہیں پیکج کی طرف. یہ پاکستان ہمارا زندہ پاکستان ہمارا ہے، یہ پاکستان ہمارا ہے. پیارے بچوں اور کیڈس، مدنی چینل کے ناظرین، ہمارا پیارا وطن پاکستان ہماری پہچان ہے. ہم دنیا میں کہیں بھی چلے جائیں ہماری پہچان اسی سے ہے، یعنی ہم پاکستانی مسلمان ہی کہلائیں گے. اور کیوں نہ ہو کہ یہی تو وہ گھر ہے جہاں ہم آزادی کے ساتھ سانس لیتے ہیں، بغیر کسی خوف کے اللہ پاک کی عبادت کرتے ہیں. ہمارے پیارے اور آخری نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں محفلیں سجاتے ہیں. صحابہ کرام اہل بیت رضی اللہ عنہم اور اولیاء کرام رحمۃ اللہ علیہم کی عظمتیں بیان کرتے ہیں، اور دینی تعلیمات بغیر کسی روک ٹوک سیکھتے سکھاتے ہیں. پیارے بچوں، یہ سب آزادی کی ہی برکت